روزے کے موقع پر میں نے مغل گارڈن میں اور شادہ فنکشن ہال میں ایک افطار پارٹی افطار اور طعام کا اہتمام کیا تھا جس کی سرپرستی علی جناب الحاج قمر اسلام صاحب کر رہے ہیں۔ میں اس موقع پر الحاج قمر اسلام صاحب جو اس افطار و طعام کی پارٹی کا جو سرپرستی کر رہے ہیں ان کا بہت بہت دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ ان کی سرپرستی میرے لیے ہمیشہ یوں ہی قائم رہے۔ اور تمام جو وی آئی پی لوگ حضرات یہاں پر آئے تھے، ہمارے جو آر سی ہیں آدتیہ املن وشواس صاحب اور ایس پی امیت سنگھ صاحب، ڈی سی وپل بنسل صاحب، ایم ایل سی کے بی شانپا صاحب، مہاپور بھیم ریڈی پاٹل صاحب، اپ مہاپور شرنما نائکوڑی جی اور یلپا نائکوڑی جی، اور تمام چیئرمینس کارپوریشن کے اور کارپوریٹرس اور ماضی چیئرمین جی ڈی کے اور بہت سارے جو لوگ یہاں پر تشریف لائے ہیں ان کا بھی میں اس موقع پر دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور خاص کر میرے ساتھ جو میرے بھائی جو ہمارے ٹیم ورک جو جنہوں نے کیا ہے، خاص کر جو ہے نا احمد صاحب، عادل سلیمان سیٹھ صاحب، رحیم مرچی صاحب، مشتاق صاحب اور عزیز صاحب، اعظم افتخار صاحب، محمود صاحب اور بہت سارے ایسے حضرات ہیں، واحد علی فاتح خانی صاحب، سب نے میرا ساتھ دیا، میں اس موقع پر ان کا بھی بہت بہت شکریہ۔